مرے تے خوشی نہ کریے تے سجنا بھی مر جانا. السلام علیکم ناظرین, میں ہوں بشارت علی فرام حاصل پور اور آپ دیکھ رہے ہیں ہمارا یوٹیوب چینل بپاری ولاگ. بپاری ولاگ میں آپ سب کو خوش آمدید کہتے ہیں اور امید کرتے ہیں کہ آپ بھی خیر و عافیت سے ہوں گے. آج کا کلام ہم ڈیڈیکیٹ کریں جو ہمارے پاکستانی اوورسیز ہیں, کینیڈا میں, یو کے میں, برطانیہ میں, جو مسلم کنٹریز میں ہیں, سعودی عربیہ میں, قطر, عمان, جہاں کہیں بھی ہمارے مسلمان بھائی ہیں, جہاں کہیں بھی ہمیں سننے والے چاہنے والے موجود ہیں, ان سب کو ہم یہ ڈیڈیکیٹ کریں گے. پاکستان میں ہوں, چاہے وہ چڑھتے پنجاب انڈیا سے ہوں یا ولایت سے ہوں, تو یہ ہمارا کلام ان کو ہم ڈیڈیکیٹ کریں گے. تو چلیے کلام سنتے ہیں اور کلام آپ بھی سنیے ہمارے ساتھ. کلام یہ امام بخش کا ہے, بہت ہی عمدہ کلام ہے. چلیے سٹارٹ کرتے ہیں یہ کلام. یوسف برابر تے ہو سی حسین ادا او جو کچھ لکھیا ہو سی او نائی جھوٹ خدا ملوک کے باپ جڑے پچھوں اپنے بیٹے نو آندے نے پے او نا سنگ فوجا تیرے چڑیاں تے نا تما پئی او نا تو جشن سناز میں کیتے دل نو چپا پہاڑا
فیرے پھر سن تے خوشی ہو سی بگیارا سیف ملوک جگر دا گوشا تے پوسی وچ غنی سیف الملوک دا باپ آندا پیا بیٹے نو کہ توڑے کتے بن کے رہی ہے تے وچ وطن دیاں گلیاں او توڑے کتے بن کے رہی ہے تے وچ وطن دیاں گلیاں پھر پردیسوں بلیاں تے لئی تے چڑھتا ویکھ پربت ہو لئی تا چڑھتا ویکھ پربت تے پھر سے چارے تر سجنا بھی مر جانا او ٹیگر تے دل گیا اے محمد تے اڑک نو ڈب جانا جی ناظرین یہ کلام تھا میاں محمد بخش کا یقینا یہ کلام آپ لوگوں کو بہت پسند آیا گا ہمارے اس ویڈیو کو ضرور دوستوں کے ساتھ شیئر کیجئے گا ہمارے اس چینل کو ضرور سبسکرائب کیجئے گا لائک کیجئے گا پسند کیجئے گا ہمارے اس وپاری بلاگ یوٹیوب چینل کو ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں ہمیں دیجئے اجازت اللہ حافظ اللہ نگہبان